اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللہم اے اللہ الف الفت ڈال دے محبت ڈال دے بین قلوبنا ہم سب کے دلوں کے درمیان واصلح اور اصلاح کر دے ذات بیننا ہمارے درمیان وحدنا اور رہنمائی کر ہماری سبل السلام سلامتی کے راستوں کی طرف ونجنا اور نجات دے ہم کو من الظلمات اندھیروں سے الن نور روشنی کی طرف وجنبنا اور بچا لے ہم کو الفواحش بے حیائیوں سے ما ظہر منہا جو ظاہر ہوں اس میں سے وما بطن اور جو چھپی ہوئی ہوں وبارک لنا اور برکت دے ہمارے لیے فی اسماعنا ہمارے کانوں میں یعنی سننے کی طاقت میں وابصارنا اور ہماری نگاہوں میں بینائیوں میں وقلوبنا اور ہمارے دلوں میں وازواجنا اور ہمارے شوہروں میں یا بیویوں میں وذریاتنا اور ہماری اولادوں میں وتب علینا اور مہربان ہو جا ہم پر انکا کیونکہ تو ہی انت التواب الرحیم بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے. بہت خوبصورت دعا ہے آپس کے تعلقات کی بھلائی کے لیے. آپ دیکھیے کہ آپس کے تعلقات کا بگاڑ انسانوں کے لیے سخت نقصان دہ ہے. اگر آپ کوئی بھی اچھا کام کر رہے ہیں تو جتنے لوگ آپ کے ساتھ اس کام میں شریک ہیں اگر ان کے ساتھ آپ کے تعلقات اچھے نہیں تو آپ اس کام کو پوری دل جوئی جذبے لگن شوق کے ساتھ نہیں کر سکیں گے, مارے بندھے کریں گے, انجوائے نہیں کر سکیں گے, کام کی رفتار میں کمی آئے گی, اس کی کارکردگی کا حسن خراب ہوگا, ماند پڑے گا. تو اسلام میں آپس کے تعلقات کی اصلاح یہ دین کا حصہ بتایا گیا ہے, اس سے دین کو قوت ملتی ہے. اور باہم تعلقات کی خرابی فرمایا وہ کیا ہے, دین کو مونڈ دینے والی, دین کی جڑ کاٹ دینے والی. جب تک مسلمان آپس میں لڑتے جھگڑتے رہیں گے, ایک دوسرے سے بدگمانی رکھیں گے, حسد رکھیں گے, تو دین ترقی نہیں کرے گا. اور اگر باہم دل جڑے ہوئے آپس میں محبت ہوگی, الفت ہوگی, تو یہ وقت بھی اچھا کٹے گا. یہ دعا اپنے گھر والوں کے لیے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, ان کو ذہن میں رکھ کے, اور اس کے ساتھ ساتھ خاص طور پر جن لوگوں کے ساتھ مل جل کر آپ دین کا کام کر رہے ہوں. مثلا یہاں اگر سب آتے ہیں اور ہر ایک دوسرے سے بے نیاز ہے, اس کو نہیں پتا کہ اس کا حال کیا ہے, کون بیمار ہے, کون تندرست ہے, کون کیا کر رہا ہے, تو اس سے بھی جو آپ دین کے رستے پہ چلنا چاہتے ہیں اس کی قوت آپ کو نہیں ملے گی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ قوت ملے اور آپ نقصان سے بچیں تو وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بہت ضروری, باہم تعلق بہت ضروری ہے اور اچھا تعلق ضروری ہے.
تعلقات میں اعتدال ہونا چاہیے، حد سے نہیں بڑھنا چاہیے کہ وہ وقت کے ضائع کرنے کا سبب بنتا ہے، لیکن جتنا مضبوط تعلق اللہ والوں سے ہوگا اتنا ہی اللہ سے ہو جائے گا، کیونکہ وہ آپ کو پکڑ کر اللہ کی طرف لے جانے کا سبب بنیں گے، آپ کو پھسلنے نہیں دیں گے، اور اگر ان سے تعلق بگڑ گیا تو آپ کا اللہ کے راستے پہ چلنا بھی سست پڑ جائے گا، اور ہو سکتا ہے بالآخر ٹھپ بھی ہو جائے، کہ تنہا زیادہ دیر تک انسان چل نہیں سکتا۔ آپ نے بسا اوقات پرندوں کو اڑتے دیکھا ہوگا کہ فلاکس میں اڑتے ہیں، اس کی وجہ کیا کہ ہوا کا پریشر کم ہو جاتا ہے اور زیادہ دیر تک اڑ سکتے ہیں، دور دور تک اڑ سکتے ہیں، لمبی اڑانیں اڑ سکتے ہیں۔ تو اسی طرح اگر ہم مل جل کر ایک کام کریں گے اور اچھے تعلقات کے ساتھ، ایک دوسرے کے ساتھ اچھا گمان رکھتے ہوئے، محبت کے ساتھ، تو اس سے نہ ہمیں تھکاوٹ کا احساس ہوگا اور نہ ہی ہمارے اندر کوئی مایوسی آئے گی۔ تو اس سے نہ ہمیں تھکاوٹ کا احساس ہوگا اور نہ ہی ہمارے اندر کوئی مایوسی آئے گی، بلکہ ایمان میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ اسی لیے یہاں پر ہمیں کیا سکھایا گیا کہ اے اللہ ہمارے دلوں میں الفت ڈال دے، ہمیں ایک دوسرے سے مانوس کر دے، ایک دوسرے کے قریب کر دے، اور ہمارے تعلقات کی اصلاح کر دے، کوئی لڑائی جھگڑا فساد، غیبت، بدگمانی، تانہ گالی گلوچ، یہ چیزیں نہ ہوں، اور ہم سب کو کیا دے، وحدنا سبل السلام، سلامتی کے راستوں کی طرف ہم کو رہنمائی کر، اس طرف ہم کو چلا، اس راستے پہ لے جا جہاں سلامتی ہی سلامتی ہے، ہر بگاڑ سے بچا کر، ہر خرابی سے بچا کر، اور ونجنا من الظلمات الى النور، ہمارا یہ سفر نور کی طرف ہو، روشنیوں کی طرف ہو، اور روشنی کیا ہے؟ علم۔ اندھیرے کیا ہیں؟ جہالت۔ تو یا اللہ ہم جہالت سے روشنی کی طرف ٹریول کریں۔ کفر کیا ہے؟ اندھیرا۔ ایمان کیا ہے؟ روشنی۔ اور پھر اللہ نور السماوات والارض، نور کا اصل سورس اللہ کی ذات ہے۔ تو ہم سب دنیا کی جن چیزوں میں اٹکے ہوئے ہیں ان سے نکل کر تیری طرف چل پڑیں۔ وجنبنا الفواحش، اور ہمیں بے حیائی سے بچا کے رکھنا۔ فاحشہ کھلی برائی کو کہتے ہیں، ہمیں کھلی برائیوں سے بچانا، یعنی بے حیائی اور کھلی برائی کے لیے فاحشہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے، کہ ہمیں ایسی بری حرکتوں سے بچا، ایسی کھلی برائیاں کرنے سے بچا، ہمارے اندر حیا ہو، کیونکہ اگر برائیاں کھل کر کی جائیں اور حیا ختم ہو جائے تو انسان کے سدھرنے کے چانسز کم ہو جاتے ہیں، اور برے کام خواہ چھپے ہوئے ہوں چاہے سب کے سامنے ہوں، یعنی کھلی برائی ضروری اس معنی میں نہیں کہ سب کے سامنے کھل کے کی جائے، یعنی وہ برائی جس کو دیکھ کر کوئی یہ نہ کہے کہ یہ برائی نہیں، جسے ہر شخص برائی کہے۔ اب ایک دوسرے پہ تھوک پھینکنا، کہیں آپ کو شاید حدیث نہ ملے اس پر کہ کوئی مسلمان کسی پہ تھوک نہ پھینکے، کیوں نہیں اس طرح کی کوئی حدیث؟ اس لیے کہ عقل کہتی ہے، فطرت کہتی ہے کہ یہ برا کام ہے، کوئی جھول نہیں ہے، کہ اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، یعنی کہ جس کے برائی ہونے میں کوئی شک ہی نہ ہو، انسان کی فطرت ہی اس کو برا کہہ رہی ہو، تو فاحشہ میں آ جاتا ہے وہ۔ اور بارک لنا، برکت دے ہمارے لیے، فی اسمائنا، ہمارے کانوں میں، یعنی ہماری سماعت میں برکت دے کہ جو سنیں ہم سمجھ بھی آئے، ہم کو مفید چیزیں سنیں، اچھی چیزیں ریٹین کریں۔ وہ ابصارنا، اور ہماری نگاہوں میں کہ خوب دیکھیں، غور و فکر سے دیکھیں۔ وقلوبنا، اور ہمارے دلوں میں، کیونکہ کان اور آنکھوں سے جو کچھ جاتا ہے وہ دل پہ ٹھہر جاتا ہے، تو اگر اچھی چیزیں سنتے اور دیکھتے ہیں تو دل بھی اچھے ہو جاتے ہیں، اور اگر آپ کوئی ایسا سین دیکھ لیتے ہیں، ایسی چیز دیکھ لیتے ہیں جس سے آپ کی طبیعت پریشان ہو جاتی ہے، تو وہ دل بھی ساتھ متاثر ہوتا ہے، یعنی صرف آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے وہ فوراً دل پہ جاتا ہے، تو دلوں میں بھی برکت دے۔ وہ ازواجنا، اور ہمارے شوہر، یعنی ہمارے گھر بھی خوشحال ہوں، ان کے ساتھ بھی ہماری موافقت ہو، کیونکہ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مومن مرد اور عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں۔ اس کام میں اگر گھر والوں کی سپورٹ اور مدد شامل ہو تو انسان بہت کچھ کر سکتا ہے، اور اگر وہاں پر آپ کو سپورٹ نہیں تو آپ جتنی مرضی صلاحیتیں رکھتے ہوں آپ آہستہ آہستہ کمزور پڑنے لگتے ہیں، تو اس کے لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے۔ اور پھر وذریاتنا، اور ہماری اولاد میں بھی، یعنی ان کی بھی خیر و بھلائی ہو، ان کی طرف سے ہم کو کوئی ایسا غم نہ ہو کہ جس کی وجہ سے ہمارے اس کام کی رفتار میں کوئی فرق آئے۔
وتب علینا، اور تو بھی ہم پہ مہربان ہو جا، تیرا لطف و کرم چاہیے، انک انت التواب الرحیم، کیونکہ تو بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ یاد رکھیے کہ دین کو جو بہت نقصان دیتی ہے چیز وہ کیا ہے، کہ اس راستے میں ساتھ چلنے والوں کے درمیان نفرتیں پیدا کرنا، ان کو کاٹنا اور انہیں ایک دوسرے سے توڑنا، ایک دوسرے کے خلاف بہکانا، یہ چیز انسان کے عمل کی رفتار کمزور کر دیتی۔ تو دین کے نام پر جڑنا بہت ضروری۔ آج امت مسلمہ کو سب سے زیادہ نقصان کس چیز سے پہنچ رہا ہے؟ تفرقہ بازی سے، باہمی اختلافات سے، نفرتوں سے۔ ہم خدا کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اللہم الف بین قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا، وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا، انك انت التواب الرحيم۔